टूट गया था। मुझे बात दोहराना पसंद नहीं है, ये बात आप अच्छे तरीके से ज़हनी नशीन कर लें। आप मुझे डाँट रहे हैं। वो मासूमियत से आँखें पटपटाती बोली तो सलार नरम पड़ा। वो अचानक ही मज़बूती से इसका वजूद उठाकर बैठा ताकि सख्ती से बोला तो मन्नत ने बेयकीनी से इसे देखा। आप मेरी बात नहीं मानती तो मुझे गुस्सा आ जाता है। इट्स नेचुरल, सो प्लीज़ मेरी बात को एक ही दफ़ा सुन लिया करें और फ़ौरन अमल कर लिया करें। वो संजीदगी से कहता इसे दुखी कर गया। वो तो इससे किसी मीठे जुमले की उम्मीद कर रही थी, मगर सलार शाह ने तो डाँटना ही शुरू कर दिया। मुझसे बात मत करें, वो मुँह फेरती नाराज़गी से बोली तो सलार ने इसकी जानिब देखा। फिर इसका बाजू पकड़कर इसे खुद के करीब करते अचानक ही होंठ शिद्दत से इसकी खुली सुर्ख़ गाल पर रखे। मन्नत इसकी हरकत पर शर्म से सुर्ख़ पड़ी थी। फिर भी तो आप मुझे जानती नहीं हैं, बट नो प्रॉब्लम, आहिस्ता-आहिस्ता जान जाएँगी। वो मुस्कुराकर बोलता इसे परेशान कर गया। गुस्सा करने के अलावा भी आप में कोई गलत हरकत है? वो मासूमियत से हैरत ज़दा लहजे में बोली तो सलार ने इसे खुद से लगाया। इसके शर्ट पंप सीने पर मन्नत का चेहरा बेचा हुआ था, तो वो झुककर इससे दूर होने की खातिर हाथ इसके सीने पर रख गई। एनीवे, मुझे मेरी शर्ट दें, मुझे पहनकर नीचे जाना है। वो ज़ाहिरा संजीदगी से कहता इसकी जान साक़त कर गया। अब आप कोई और पहन लें प्लीज़। वो कंबल खुद पर अच्छे से ओढ़कर घबराती हुई बोली तो सलार से मुस्कुराहट दबाई। कोई और पहन लेता, मगर आपका लमस इस पर लग चुका है तो मैं यही पहनना चाहूँगा। इसने कंबल आवेज़ में कहते हाथ कंबल में छुपी जैसे इसके पेट पर रखे तो वो शाह, मैं आपसे कभी बात नहीं करूँगी। वो मुँह फुलाकर बोली तो सलार ने आह भरी, यानी वो भी अपने पास धमकी रखती थी। अच्छा इन्हें चेंज कर लें। वो मोहब्बत से इसकी आंखों में देखता बोला तो मन्नत ने होठों का किनारा दांतों में लेकर दबाया। आप आंखें बंद करें, फिर मैं वॉशरूम में जाऊँगी। तो सलार ने सर हिलाया, फ़ौरन ही आंखें बंद कर लीं। वो कुछ देर तो वॉशरूम से बैठी रही, फिर अचानक उठ के वो वॉशरूम की तरफ बढ़ी। इसे डर था कि सलार आंखें ना खोले। वो वॉशरूम में बंद हुई तो सलार भी एक शर्ट निकालकर पहनता नीचे आ गया। वो कुछ देर लॉन में वॉक करता रहा। बाहर आकर इसने फ़ोन निकाला और एक नंबर मिलाया। हाँ समीर, आबिद से पूछा तो तुम्हारी भाभी के जिस नमल नामी को ले कुछ चीज़ें वगैरह दे आता था, वो काकी बेटी है और कहाँ घर है इनका, फिर मुझसे रब्ता करो। वो संजीदगी से बोला तो समर ने आगाह से कुछ कहा नहीं, कुछ ख़ास मसला नहीं है, मैं खुद निपटा लूँगा। इसने कहकर कॉल काटी और आप एक दफ़ा फिर इसका दिमाग मन्नत की रात की बातों और रोने को सोचने में मशगूल हो गया था। तुमसे तो बहुत जल्दी निपटूंगा मैं लड़की, तुमने मेरी बेबी की इज़्ज़त दागदार करवाना चाहिए थी ना, तो अब मैं तुम्हें बताऊंगी कि लड़कियों की इज़्ज़त का कदर नाजुक होती है। जस्ट वेट एंड वॉच। वो ख्याल में ही अमल से मुखातिब होता जबड़े बेंच कर बोला था, अब आराम करें, मुझे छोटा सा काम है बाहर, मैं वो करके आता हूँ, फिर रात डिनर पर चलेंगे। सलार शाह से मुखातिब हुआ जो इस वक्त कम मंदी से बिस्तर पर छुपी थी। कहाँ जा रहे हैं आप मुझे अकेला छोड़कर? वो उदास होती हुई बोली, क्योंकि कल हानि और अमान भी हवेली से जा चुके थे, अब अकेली नहीं हूँ, मुलाजमा है घर पर और मैं जल्द आ जाऊँगा। तब तब तक आप सोकर भी नहीं उठी होंगी। वो इसकी गाल पर होंठ रखता पीछे हुआ और मोहब्बत से बोला तो वो भी खामोश होगी। सलार घर से निकलकर रैश ड्राइविंग करता गांव की जानिब रवां हुआ और वो आज ही अमल के मुताबिक तमाम जानकारी लेना चाहता था, मगर वो ये नहीं जानता था कि जिसके लिए वो ये सब कर रहा है वो इसको होने वाला है। सलार आधे घंटे में गाँव पहुंचा था। इसका हवेली जाने का कोई इरादा नहीं था, क्योंकि वो सब मन्नत के मुताबिक सवाल करेंगे। वो सीधे डेरे पे आया जहाँ सुमेर पहले से ही मौजूद था। अस्सलामुअलैकुम छोटे शाह साईं, वो अदब से खड़ा होता हुआ बोला तो सलार ने अपनी सफ़ेद शाल उतार कर एक कुर्सी पर रखे। वालेकुम अस्सलाम, बैठो। वो खुद एक चारपाई पर बैठता इसे बैठने का इशारा करते हुए बोला तो समीर भी बैठ गया। साईं आबद दाला से पूछा, मैंने तो पता चला वो हबीबी हाकम शाह की साहबजादी है और इनका घर के साथ ही है। समीरा ने इसे मालूमात दी तो सलार का दिमाग तेज़ी से काम करने लगा। हाकम शाह को वो जानता था, वो भी इन्हीं के गांव के ज़मींदार व डेरे थे, मगर जाने क्यों इनके ख़ानदान में शाहों जैसी इज़्ज़त नहीं पाई जाती थी। सलार को अब समझ आया था कि वो अनस कौन है। हाकम शाह का भाई था नादर शाह जाकर सिर्फ एक ही बेटा था अनस शाह, जो बहुत ओवर किस्म का लड़का था। सलार ने 2-3 मरतबा इसके मुताबिक घटिया तरीन बातें सुनी थी और असिस्टेंट कमिश्नर होने की खातिर इसने पूरा इरादा कर लिया था कि वो इस अनस शाह को भी बेगुनाहों की ज़िंदगी बर्बाद करने के गुनाह में जेल घसीटेगा। मगर जब ये बात सलमान और मुराद शाह की पता चली तो इन्होंने सलार को सख्ती से मना कर दिया था कि तुम गाँव वालों की मालूमात में नहीं पड़ोगे। सलार के काफ़ी समझाने के बाद भी वो नहीं माना तो इसने भी अनस शाह को इसके हाल पर छोड़ दिया था। मगर अब बात इसकी बीवी की थी, वो यकीनन इसे नहीं छोड़ सकता था। पहले तो इसका इरादा नमल को सबक सिखाने का भी था, मगर वो सलार शाह था जो औरतों से मुकाबला करना मर्द की कमजोरी
اور بزدلی کے علاوہ کچھ نہیں سمجھتا تھا۔ شکریہ، اب میں چلتا ہوں۔ حویلی میں کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ میں گاؤں آیا تھا، وہ کہتا ہوا اور کھڑا ہوا تو سمیر دوبارہ اس کے ادب میں کھڑا ہوا تھا۔ سالار اپنی شال اٹھا کر کندھوں پر ڈالتا اپنی پراڈو کی طرف آیا تھا۔ اسے گاؤں ایک دو دوستوں سے ملنا تھا، ان سے مل کر وہ واپسی کے لیے نکلا۔ سالار نے یہی سوچا تھا کہ وہ شہر جا کر سب سے پہلے انس کے خلاف ایک مضبوط کیس بنائے گا، مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ وہاں کیسا ہولناک منظر اس کے انتظار کر رہا ہے۔ سالار کو گھر تک پہنچنے آدھا گھنٹہ ہی لگا تھا۔ سالار کا دل جانے کیوں زور زور سے دھڑکتا کچھ غلط ہو جانے کا امکان دے رہا تھا۔ سالار تیزی سے اپنے کمرے کی جانب آیا کیونکہ وہ جلد از جلد منت کو دیکھنا چاہتا تھا، مگر جیسے ہی اس نے قدم کمرے میں رکھا، سالار شاہ کے قدم ڈگمگائے تھے۔ سامنے ہی اس کی زندگی، اس کے جینے کی وجہ، اس کے عزیز و جان بیوی خون میں لت پت شیشے کی میز کے پاس پڑی تھی۔ ان کی آنکھیں بالکل بند تھیں اور وجود بالکل ساکت۔ کہاں جا رہے ہیں آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر؟ اس کے الفاظ سالار کے کانوں میں گونجے تو وہ بھی ساکت ہوا تھا۔ سالار شاہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ قدم کیسے آگے بڑھائے۔ سالار شاہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ قدم کیسے آگے بڑھائے۔ دل تھا کہ سینے پھاڑ کر باہر آنے کو ہمک رہا تھا۔ پھر بالآخر اس نے اپنی حالت پر قابو پاتے قدم آگے بڑھائے تھے۔ منت انہیں آنکھیں کھولو منت۔ وہ اس کا سر اپنی گود میں رکھتا اس کی گال تھپتھپاتا چلا گیا۔ اس کا وجود بالکل بے حرکت ہو چکا تھا، جو سالار شاہ کو خوفزدہ کر رہا تھا۔ سر پر گہرا زخم تھا جسم سے خون ابھی بھی بہہ رہا تھا۔ سالار فوراً اٹھا اور اپنی گود میں برتا باہر کی جانب بھاگا۔ تمام ملازمین اس کی گود میں وجود کو دیکھ کر تڑپے تھے۔ اب منظر کچھ یوں تھا کہ سالار ایک چیز پر بیٹھا ہے، بے چینی سے ڈاکٹر کے باہر آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ جب اس کی نظر باہر آتی ڈاکٹر پر پڑی تو وہ تیزی سے ان کی جانب بڑھا۔ آئی ایم سو سوری مسٹر سالار شاہ، بٹ آپ کی وائف کچھ وقت پہلے ہی اپنی جان کھو چکی ہے۔ ان کے الفاظ سن کر سالار کا بس نہیں چلا کہ وہ ڈاکٹر کو شوٹ کر دیتا جو اس کی بیوی کے متعلق جانے کیا کہہ رہے تھے۔ یہ کیا بکواس ہے؟ ابھی جائیں اور ٹھیک کریں میری منت کو۔ وہ اس قدر بلند آواز میں دھاڑا تھا کہ ڈاکٹر بھی خوفزدہ ہوتی تھوڑا پیچھے ہوئی۔ یہ بکواس نہیں ہے، حقیقت ہے۔ آپ اسے جتنا جلد قبول کر لیں گے آپ کے لیے آسانی رہے گی۔ اپنی فیملی سے کسی کو بلوا لیں اور یہ پیپرز کر دیں، پھر آپ ڈیڈ باڈی کو ساتھ لے کر جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر نے دوبارہ اس کے کانوں میں زہر گھولا اور واپس اندر کی جانب بڑھ گئی تھیں۔ اب کی بار سالار شاہ بالوں کو مٹھیوں میں جکڑتا چیئر پر بیٹھتا چلا گیا۔ آج وہ مضبوط ٹوٹ کر رہ گیا تھا۔ دل کر رہا تھا چینک چینک کر روئے۔ اس کے حواس بالکل اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ دماغ میں بس وہ منظر منتظر لہر رہا تھا جب وہ کمرے میں داخل ہوا تھا۔ منت میری جان، پلیز مجھے یوں مت ستائیں۔ لوٹ آئیں منت، خدارا مجھے تنہا نہیں چھوڑیں۔ وہ نم آنکھیں سے کرب زدہ لہجے میں بولا تھا۔ اسے یوں ہی بیٹھے ہی منت ہو گئے تو ایک نظر تک آئی تھی۔ مسٹر سالار، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں آپ کا بنڈلی اپنے گھر سے کسی کو بلوائیں۔ یہ پھر آپ ہمیں کانٹیکٹ بتا دیں، ہم انفارم کر دیتے ہیں آپ کی فیملی کو، وہ پروفیشنل لہجے میں بولی تو سالار نے سرخ نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ پھر اس نے جانے کیسے اس نرس کو امان کا نمبر لکھوایا تھا۔ وہ خود بھی اس بات کو قبول نہیں کر پا رہا تھا تو حویلی میں خبر کیسے دیتا۔ آپ مجھے ڈیزرو نہیں کرتے، پلیز مجھے ایسے نہیں دیکھیں، مجھے شرم آتی ہے۔ شیام میم، میں آپ سے کبھی بات نہیں کروں گی۔ آپ مجھے ڈانٹ رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر؟ اس کی تمام باتیں سالار کو شدت سے یاد آ رہی تھی۔ کاش وہ گاؤں نہ گیا ہوتا تو آج اس کی منت اس کے قریب بالکل محفوظ ہوتی۔ وہ یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ قسمت میں لکھا ہوا کھو کر رہتا ہے۔ اگر وہ اس وقت منت کے پاس بھی ہوتا تو موت کو نہیں روک سکتا تھا۔ اس کے بعد بھی 3 دفعہ برس نے آ کر اسے کہا تھا کہ وہ پیپر سائن کر دیں مگر سالار میں ہمت نہیں تھی۔ وہ زہریلے الفاظ پڑھنے کے بعد جانے حویلی والوں پر کیا قیامت ٹوٹی ہوگی۔ یہ خبر سن کر نادیہ شاہ تو جوان بیٹی کی موت کا سن کر بیگانی ہی ہو گئی ہوں گی۔ اچانک سالار کو اپنے کندھے پر کسی کا مضبوط ہاتھ محسوس ہوا تو اس نے مڑ کر اپنی دائیں جانب دیکھا جہاں سلمان شاہ غمزدہ تاثرات لیے ہونٹ بھینچ کر کھڑے تھے۔ وہ جھٹکے سے اٹھتا ان کے سینے سے لگا تو انہوں نے ان کی کمر تھپتھپائی۔ بابا، وہ کیسے چلے گی بابا؟ میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ وہ جو بہت مضبوط پھرنا پھرتا تھا آج باپ کے کندھے پر سر رکھتا آنسو بہا رہا تھا۔ سالار، مضبوط بنو مرد نہیں روتے، چلو آنکھیں صاف کرو اور آؤ حویلی چلیں۔ ایمبولینس حویلی کے لیے نکل چکی۔ انہوں نے اسے خود سے الگ کرتے کہا تو سالار نے تڑپ کے ان کی طرف دیکھا تھا۔ کیا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ اس کی منت کبھی ایمبولینس میں بھی سفر کرے گی، اور وہ بھی زندگی کا آخری سفر۔ پھر سلمان شاہ اسے کوریڈور میں لائے جہاں مراد شاہ موجود تھے۔ عثمان شاید ایمبولینس میں گیا تھا۔ مراد شاہ بھی سالار کو کافی دیر گلے لگا کر کھڑے رہے تھے۔ ان کی چھوٹی سی بیٹی اپنے آخری مقام کو چل بسی تھی اور انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا
سلمان شاہ نے دونوں کو سنبھالا تھا تاکہ وہ جلد سے جلد حویلی پہنچے۔ لال حویلی میں اس وقت صفا ماتم مچا ہوا تھا۔ ہر طرف چیخوں اور بینوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ گاؤں کی عورتیں بھی ان چاروں خواتین کو رونے